إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون. فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورۃ النمل کی دو آیتیں تلاوت کی ہیں. سورۃ النمل میں اللہ تبارک و تعالی نے حضرت سلیمان علیہ السلام اور ملکہ سبا بلقیس کے درمیان جو سفارت کا سلسلہ چلا اور دونوں کے درمیان جو گفتگو ہوئی، اس کی تفصیلات سورۃ النمل میں ذکر کی ہیں. اسی مضمون سے متعلق یہ دو آیتیں ہیں جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہیں. درمیان میں ہوا یہ کہ ملکہ سبا بلقیس نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو، جو اس سے ناراض ہو چکے تھے، انہیں راضی کرنے، انہیں خوش کرنے کے لیے حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں ایک ہدیہ بھیجا. سلیمان علیہ السلام نے اس ہدیے کو قبول نہ کیا، اس لیے کہ سلیمان علیہ السلام جو چیز چاہ رہے تھے، جو بات چاہ رہے تھے، اس بات میں وہ سلیمان علیہ السلام کی اطاعت نہیں کر رہی تھی. تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے ملکہ سبا بلقیس کے ہدیے کو واپس کر دیا اور کہا بل انتم بہدیتکم تفرحون، تمہارا ہدیہ تمہیں مبارک ہو، ہمیں نہیں چاہیے. اس واقعے سے، جس موضوع پر میں آپ کے سامنے آج گفتگو کرنے جا رہا ہوں، وہ ہے ہدیہ اور تحفے کی شرعی حیثیت اور اسے متعلق آداب. یہ واقعہ بتاتا ہے کہ انسانوں میں زمانہ قدیم سے ہدیے کا لین دین رہا ہے. ایک فرد دوسرے فرد کو ہدیہ دیتا ہے، ایک بادشاہ دوسرے بادشاہ کو ہدیہ دیتا ہے، ایک حکومت دوسری حکومت کو ہدیہ دیتی ہے. تو ہدیے کا جو تبادلہ ہے، ہدیے کا جو معاملہ ہے، ہدیے کا جو لین دین ہے، یہ زمانہ قدیم سے انسانوں کے درمیان چلی آنے والی ایک روایت ہے. کتاب و سنت میں تعلقات کو بہتر سے بہتر بنانے کے لیے، تعلقات کو مضبوط سے مضبوط تر کرنے کے لیے، تعلقات کو مستحکم سے مستحکم کرنے کے لیے، تعلقات کو سنوارنے کے لیے جو وسیلے بتائے گئے ہیں اور تعلقات کو سنوارنے کے جو اسباب بتائے گئے ہیں، ان میں سے ایک ہدیے کا تعامل بھی ہے کہ اللہ کے بندو، ایک دوسرے کو ہدیہ دیا کرو، تم بھی ہدیہ دو اور سامنے والا ہدیہ دے تو تم قبول کرو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہدیے کو محبت کی علامت قرار دیا ہے. کہا کہ جہاں ہدیہ ہوتا ہے، جہاں تحفہ ہوتا ہے، وہاں محبت جنم لیتی ہے، محبت پیدا ہوتی ہے. آپ نے فرمایا
تہادو تحابو. حضرت ابو ہریرہ راوی ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لوگوں آپس میں ایک دوسرے کو ہدیہ دیا کرو, کیا ہوگا کہ دلوں میں محبت پیدا ہوگی. جیسے سلام کے سلسلے میں کہ سلام کو پھیلانے سے, سلام کو عام کرنے سے دلوں میں محبت پیدا ہوتی ہے, ہدیے کا تعامل اور ہدیے کا لین دین بھی دلوں کی کدورت کو دور کرتا ہے, دلوں کے غبار کو دور کرتا ہے, اور دلوں میں یہ ہدیہ الفت اور محبت پیدا کرتا ہے. ہدیہ دینے سے محبت جہاں نہیں ہوتی وہاں محبت پیدا ہو جاتی ہے, اور اگر پہلے سے محبت موجود ہے تو ہدیے کا لین دین کرنے سے یہ محبت بڑھتی ہے, محبت پروان چڑھتی ہے. حضرات, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جن صفات کا تذکرہ دنیا میں آپ کے آنے سے پہلے, دنیا میں آپ کے بعثت سے پہلے پچھلی آسمانی کتابوں میں جن صفات کے حوالے سے پیارے نبی کا تذکرہ ہوا, ان میں سے ایک صفت یہ بھی کہ میرا جو آنے والا آخری نبی ہے, میرا جو آنے والا آخری رسول ہے, اس کی ایک پہچان یہ ہے کہ وہ ہدیہ قبول کرے گا, وہ ہدیہ قبول کرے گا, کسی ہدیہ کرنے والے کے ہدیے کو نہیں ٹھکرائے گا, ہاں صدقہ نہیں قبول کرے گا. سوچو کہ یہ کتنی اہم صفت ہوگی کہ آپ کی ولادت اور پیدائش سے پہلے پچھلی آسمانی کتابوں میں اس صفت کے حوالے سے آپ کا تذکرہ ہوا ہے کہ آپ ہدیہ قبول کرنے والے, ہاں صدقہ نہیں قبول کرنے والے. کیا فرق ہے ہدیے اور صدقے میں؟ ہدیے اور صدقے میں فرق یہ ہے, صدقہ صرف غریب کو دیا جاتا ہے, صدقہ صرف مجبور کو دیا جاتا ہے, ہدیہ امیر غریب سب کو دیا جاتا ہے, ہدیہ مالدار کو دیا جاتا ہے, ہدیہ صاحب حیثیت کو بھی دیا جاتا ہے, ہدیہ سبھی کو دیا جاتا ہے, صدقہ صرف غریب کو دیا جاتا ہے. ہدیہ دیتے ہوئے محبت کے جذبات ہوتے ہیں, سامنے والے سے محبت کا ثبوت دینا, جبکہ صدقے میں عام طور پر ہمدردی اور غم خاری کے جذبات ہوتے ہیں, بیچارہ بھوکا ہے اسے کھلاؤ, بیچارہ پیاسا ہے اسے پلاؤ, بیچارہ برہنا ہے اسے پہناؤ. تو صدقے میں غم خاری کے جذبات ہوتے ہیں, مجبور کی مجبوری میں اس کا ساتھ دینے کا جذبہ ہوتا ہے, اسی لیے صدقہ صرف غریبوں کو دیا جاتا ہے, لیکن ہدیہ یہ سبھی کو دیا جاتا ہے. تو پیارے نبی کی صفت پچھلی آسمانی کتابوں میں بتائی گئی کہ میرا یہ آنے والا آخری نبی ہدیہ قبول کرنے والا ہوگا اور صدقہ قبول نہیں کرے گا. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں بتاتی ہیں کہ کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقبل الہدیہ ویثیب علیہ. پیارے نبی کا معمول تھا آپ ہدیہ کوئی بھی لا کر دے قبول کیا کرتے تھے, ہدیے کو آپ نہیں ٹھکراتے تھے. وَيُصِيبُ عَلَيْهَا, اور صرف ہدیہ قبول کرنا, قبول کرنا صرف یہی آپ کی عادت نہ تھی, بلکہ جہاں آپ دوسروں کا ہدیہ لیا کرتے تھے وہیں آپ دوسروں کو ہدیہ دیا بھی کرتے تھے. یہ شرافت کی علامت ہے, مروت کی علامت ہے, اور اعلیٰ اخلاق کی علامت ہے کہ جہاں ہم ہدیہ لیتے ہیں وہیں ہم ہدیہ دینے والے بھی بنے, جس نے ہمیں ہدیہ کیا ہے اسے ہدیہ کریں یا دوسروں کو ہدیہ کریں. ہدیے کا لین دین, ہدیہ لینا اور ہدیہ دینا یہ عظیم صفت ہے. اور ضروری نہیں کہ ہدیے کی جب بات آئی کہ کوئی آپ قیمتی متاع ہی دیں, قیمتی چیز ہی دیں, نہیں. شریعت کہتی ہے کہ اصل مقصد دلوں کی الفت ہے, دلوں کی محبت ہے, دلوں کی چاہت ہے, تعلقات کی مضبوطی ہے, اور یہ چیز چھوٹی سی چھوٹی چیز سے بھی حاصل ہوتی ہے. اسی لیے کہا اپنی اپنی حیثیت کے مطابق جو آپ ہدیہ کر سکتے ہو کرو, وہ بھلے سے کتنی معمولی چیز کیوں نہ ہو. یہ مت دیکھو کہ اتنی معمولی چیز, اتنی حقیر سی چیز. پیارے نبی نے خواتین سے مخاطب ہو کے فرمایا یا معشر النساء لا تحقرن جارة لجارتها ولو فرسنا الشاه. آپ نے کہا اے گروہ خواتین, اے عورتوں سن لو کہ کوئی پڑوسن اپنی پڑوسن کو ہدیہ دیتے ہوئے کسی چیز کو حقیر اور معمولی نہ سمجھے, بھلے سے وہ بکری کے کھر کا ہدیہ ہی کیوں نہ ہو,
تمہیں دینے کے لیے بکری کے کھر کے سوا کچھ نہیں. دو اصل مقصد ہے جو تمہارے درمیان الفت پیدا ہوتی ہے, محبت پیدا ہوتی ہے. ایک حدیث میں آپ نے فرمایا, اذا طبخت مرقتا فاكثر ماءها وتعاهد جيرانك, کہا کہ جب بھی شوربہ بناؤ, سالن بناؤ, پانی زیادہ کر کے ہی صحیح, اپنے سالن کو پتلا کر کے ہی صحیح. پڑوس کا خیال رکھا کرو اور پڑوس کو ہدیہ دیا کرو. تمہارے سالن کی لذت کم ہو جائے کوئی بات نہیں, تمہارے سالن کا مزہ کم ہو جائے کوئی بات نہیں, تھوڑا پانی زیادہ کر دو اور اتنا سالن بنا دو کہ تھوڑا سا ہدیہ اپنے پڑوس کو بھی دے سکو. تم معمول کسی بھی چیز کو معمولی نہیں سمجھنا. جب دیتے ہوئے معمولی نہیں سمجھنا ہے تو لینے والے کو بھی چاہیے کہ تبصرے نہ کرے. لینے والے کو بھی اس میں تعلیم ہے, تبصرے نہیں کرنا. اتنی معمولی چیز دیتے ہیں, ایسی چیز دیتے ہیں, ویسی چیز دیتے ہیں, یہ اچھے مومن کی علامت نہیں. ایک حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ثلاث لا ترد, تین چیزیں ایسی ہیں کوئی بھی تمہیں وہ ہدیہ دے تو رد نہ کرو. ثلاث لا ترد, تین چیزیں رد نہیں کی جاتی ہیں اور رد نہیں ہونی چاہیے. کیا ہیں یہ تین چیزیں؟ آپ نے فرمایا الوسائد, الوسائل, تکیہ. تکیہ کو یہ ہدیہ دے تو رد نہ کرو. کیا مطلب ہے تکیہ کا تصور؟ یہ عربوں کی تہذیب ہے, عربوں کا کلچر ہے. آپ نے دیکھا ہوگا عربوں کے پاس جب مہمان جاتا ہے وہ نیچے قالین بچھائے رہتے ہیں مہمان خانے میں, مہمان کو نیچے بٹھاتے ہیں اور دیوار سے متصل تکیے لگے رہتے ہیں. ایک ایک مہمان ایک ایک تکیے کے پاس ٹیک لگائے بیٹھتا, یہ تکیہ مراد ہے. وہ سونے والا سر کا تکیہ مراد نہیں. مہمان جہاں ٹیک لگائے بیٹھتا ہے, آپ گھر کسی کے گھر گئے, اس نے تکیہ پیش کیا, قبول کر لو, رد نہ کرو. کہا کہ تین چیزیں جو رد نہیں کرنی چاہیے. پہلی چیز ہے تکیہ جو تمہیں دیا جاتا ہے, قبول کر لو, لے لو, اس پہ ٹیک لگا کے بیٹھ جاؤ. دوسری چیز کا دہن, خوشبو. پیارے نبی کو بہت پسند تھی خوشبو. کوئی بھی عطر آپ کو دیتا ہے قبول کرو, رد نہ کرو. اور خوشبو دینے کا طریقہ یہ, خوشبو ہدیہ کرنے کا, ضروری نہیں کہ کوئی آپ کو پوری بوٹل ہی دے. کوئی شخص ایک مرتبہ آپ کو خوشبو لگانے کی پیشکش کرتا ہے, اسے بھی قبول کرو, اسے بھی ایکسیپٹ کرو. ضروری نہیں کہ پوری بوٹل ہی ہم تک چل کر آئے, ایک مرتبہ بھی کوئی ہمیں کوئی خوشبو لگاتا ہے تو قبول کرنا چاہیے. اور تیسری چیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللبن, دودھ. دودھ اگر ہدیے میں آتا ہے, وہ دور غربت کا دور تھا, فقر و فاقے کا دور تھا, دودھ بہت بڑی نعمت تھی. اور حضرات صحابیات, حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر وقتاً فوقتاً آپ کے گھریلو حالات کو اور آپ کی بھوک کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ دودھ کا ہدیہ بھیجا کرتے تھے اور آپ قبول کیا کرتے تھے. تو آپ نے کہا کہ ہدیے میں دودھ آئے تو دودھ کو کبھی رد نہ کیا کرو. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہدیے کے سلسلے میں ایک حکم کو نقل کرتے ہوئے فرمایا کہ میں نے پیارے نبی سے سوال کیا, پوچھا کہ یا رسول اللہ ان لی جارین فالی ایہما اہدی, کہ اللہ کے نبی دو پڑوسی ہیں میرے اور میرے پاس اتنا ہے نہیں کہ میں دونوں کو دے سکوں, کسی ایک ہی کو میں دے سکتی ہوں, میں کس کو دوں؟ آپ نے کہا الا اقربہما منک بابا, کہا کہ جس کا دروازہ تمہارے دروازے سے قریب ہے وہ پڑوس تمہارے ہدیے کا زیادہ حقدار ہے. اس سے کیا معلوم ہوتا ہے کہ جو ہم سے جتنا نزدیک ہے, جو ہم سے جتنا قریب ہے, وہ ہمارے ہدیے کا اتنا زیادہ مستحق. رشتہ داری میں جو قریب ہے وہ ہمارے ہدیے کا زیادہ مستحق. اڑوس پڑوس کے حصے سے جو دوسروں کے مقابلے میں ہم سے زیادہ قریب ہے وہ ہمارے ہدیے کا زیادہ مستحق. ہمارے دوست و احباب میں جو سب سے زیادہ ہم سے قریب ہے وہ زیادہ ہمارے ہدیے کا مستحق. جس سے ہماری قربتیں زیادہ ہوتی ہیں وہ ہمارے ہدیے کا زیادہ حقدار ہوتا ہے. والدین کو تعلیم دی گئی ہے, والدین کو نصیحت کی گئی ہے, آپ اپنے بچوں کو ہدیہ دیتے ہو تو ہوشیار کے انصاف کرنا, جانبداری سے کام نہ لینا, اپنی اولاد کے درمیان ہدیہ دیتے ہوئے امتیازی سلوک نہیں کرنا.
بیٹے کو دے دیے اور بیٹی کو محروم کر دیا، ایک بیٹے کو دے دیے اور دوسرے بیٹے کو نظر انداز کر دیے، یا ایک بیٹے کو بہت قیمتی چیز ہدیے میں دے دی اور دوسرے بچوں کو بہت معمولی چیز ہدیے میں دے دی. ہدیہ دیتے ہوئے والدین کو خاص طور پہ تعلیم دی گئی ہے کہ اپنی اولاد کے درمیان ہدیہ تقسیم کرتے ہوئے انصاف کا لحاظ رکھنا ضروری ہے، ورنہ یہ اولاد باغی ہو جائے گی. اور اولاد کو باغی بنانے والا کوئی اور نہیں، تم ہو، تمہارا ظلم ہے اور تمہاری جانبداری ہے. نعمان ابن بشیر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، میرے والد نے مجھے ہدیہ دیا، میری ماں نے کہا والد سے کہ جاؤ پیارے نبی کو گواہ بنا کے آؤ. نعمان ابن بشیر رضی اللہ عنہ کے والد پیارے نبی کی خدمت میں پہنچے، کہا اللہ کے نبی، آپ کو گواہ بنانے کے لایا ہوں کہ میں نے اپنے ایک لڑکے کو ہدیہ دیا ہے، فلاں چیز ہدیہ میں دی. پیارے نبی نے ان سے پوچھا، اپنی ساری اولاد کو اس طرح کا ہدیہ دیا ہے کیا؟ کہا کہ نہیں، صرف اسی ایک اولاد کو. کہا یا تو سارے بچوں کو دو اس طرح کا ہدیہ، یا پھر دیا ہوا ہدیہ بھی واپس لو. نعمان ابن بشیر رضی اللہ عنہ کے والد کو وہ دیا ہوا ہدیہ واپس لینا پڑا. والدین کو چاہیے اپنی اولاد کے درمیان ہدیے کی تقسیم ہدیہ کرتے ہوئے امتیازی سلوک اور جانبداری کے رویے سے بچیں. آج بہت سارے ماں باپ کو اولاد کی نافرمانی اور بغاوت کی شکایت ہے، تو اس کے پیچھے یہی جانبداری کا رویہ کہ کسی بچے پر ایک نظر اور دوسرے بچے پہ دوسری نظر، لڑکوں کو ایک نظر اور لڑکیوں پہ دوسری نظر، یہ جو ماں باپ کی جانب سے ہونے والی غلطیاں ہیں، یہی غلطیاں بچوں کو باغی بناتی ہیں. اس لیے والدین کے لیے ضروری ہے کہ ہدیہ دیتے ہوئے، تحفہ دیتے ہوئے، اولاد کو گفٹ کرتے ہوئے وہ انصاف کے تقاضوں کا لحاظ رکھیں. شریعت کی ایک تعلیم یہ بھی ہے کہ ہدیہ جب دیا جائے ہدیہ واپس لی جانے والی چیز نہیں، ہدیہ واپس نہیں ہوتا ہے، ہدیے کو واپس نہیں لینا چاہیے. میں نے دے دیا اور پھر کہوں واپس کروں؟ ہدیہ واپس لینا سخت مذموم حرکت ہے. پیارے نبی نے اس کو مثال دیتے ہوئے کہا، العائد فی ہبتہ کالکلب یعود فی قیئہ. ہبا کرنے کے بعد، ہدیہ دے دینے کے بعد، تحفہ دے دینے کے بعد، پھر اسے واپسی کا مطالبہ کرنے والا، مانگنے والا، واپس لینے والا، اس کی مثال کیسی؟ اس کتے جیسی ہے جو قے کرتا ہے پھر اسے چاٹتا ہے. کتنی بری مثال ہے، قے، کتے کا قے، اور پھر اس کو قے کرنے کے بعد وہ خود چاٹے. ہدیہ دے کر واپس لینے والے کی مثال ایسی ہی ہے. مطلب یہ ہے کہ یہ مروت کے خلاف ہے، یہ شرافت کے خلاف ہے. صرف اہل علم کہتے ہیں اس قاعدے سے والد مستثنا ہے، والد مستثنا ہے، والد واپس لے سکتا ہے، بقیہ کوئی اور اس سے مستثنا نہیں ہے، اس لیے ہدیے کو واپس نہیں لیا جاتا. حضرات، کتاب و سنت میں ہدیے کے سلسلے میں کچھ اور اہم تعلیمات بھی مذکور ہیں، جن میں سے چند ایک تعلیمات کا تذکرہ کر کے انشاءاللہ میں اپنی گفتگو کو ختم کرنے کی کوشش کروں گا. سب سے پہلی بات، ہدیہ دیتے ہوئے نیت کیا ہونی چاہیے، جذبہ کیا ہونا چاہیے. قرآن کہتا ہے کہ ایک خیال اور ایک جذبہ جو پیدا ہوتا ہے یا پیدا ہو سکتا ہے ہدیہ دیتے ہوئے، وہ خیال اور جذبہ نہیں ہونا چاہیے. وہ کیا ہے؟ میں آپ کو ہدیہ دے رہا ہوں اور نیت یہ ہے کہ آپ بدلے میں مجھے اس سے زیادہ دیں. اس نیت سے میں دیتا ہوں، اس خیال سے میں دیتا ہوں، اس جذبے سے میں دیتا ہوں کہ میں آپ کو دے رہا ہوں اور تاکہ بدلے میں آپ مجھے اور زیادہ دیں. شریعت نے اس مزاج کو سخت ناپسند کیا. ہدیہ دے رہے ہو بس ایک ہی جذبہ کہ سامنے والے سے محبت کا ثبوت دینا ہے، سامنے والے سے کچھ نہیں چاہیے، دل کی محبت چاہیے، اس کا خلوص چاہیے، اس کی اپنائیت چاہیے، اس کی نزدیکی چاہیے، اس کی قربت چاہیے، بس رشتہ داری نبھ جائے، بس تعلقات قائم ہو جائیں، بس اس سے بڑھ کر کوئی اور امید نہیں رکھنی چاہیے. میں یہ نیت رکھ کے دوں کہ آپ مجھے اور زیادہ دیں، تو شریعت نے اس کو ناپسند کیا ہے. سورہ روم میں اس کو ربا کے لفظ سے تعبیر کیا گیا، وَمَا آتَيْتُم مِّن رِّبًا لِّيَرْبُوَ فِي أَمْوَالِ النَّاسِ فَلَا يَرْبُو عِندَ اللَّهِ وَمَا آتَيْتُم مِّن زَكَاةٍ تُرِيدُونَ وَجْهَ اللَّهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُضْعِفُونَ. کہ جو بھی سود تم دیتے ہو تاکہ لوگوں کے مال میں بڑھوتری ہو، وہ اللہ کے پاس بڑھتا نہیں ہے. یہاں ربا جو کہا گیا ہے نا، یہ مکی صورت ہے، اور مکے میں آپ کو معلوم ہے
کہ ربا ابھی حرام نہیں ہوا تھا، اس لیے مفسرین کہتے ہیں یہاں ربا کی تفسیر الگ ہے، اور ربا کی تفسیر یہ ہے کہ اس سے مراد وہ گفٹ ہے، وہ تحفہ ہے، وہ ہدیہ ہے جو دینے والا اس نیت سے دیتا ہے کہ سامنے والا مجھے اور بڑھ کے دے. شریعت نے اس کو ربا کے مضموم لفظ سے تعبیر کیا، کہا کہ یہ رویہ اچھا نہیں ہے، اور اس نیت سے ہدیہ دینا یہ اچھی عادت اور اچھی صفت نہیں ہے. شادیوں میں ہوتا ہے، ہمارے یہاں شادیوں میں ہوتا ہے، آپ کے گھر کی شادی ہے، میں بند لفافہ دیتا ہوں، آپ کے بیٹے کی شادی ہے، آپ کی بیٹی کی شادی ہے، شادی میں میں تحفہ دیتا ہوں، اور میں پورا خیال رکھتا ہوں کہ جب میرے بیٹے کی شادی آتی ہے، میری بیٹی کی شادی آتی ہے، کہ میں نے آپ کے بیٹے کی شادی میں 2000 روپیے دیے تھے، آپ کتنا دیتے ہیں؟ پورا خیال رکھتا ہوں، میں نے آپ کی بیٹی کی شادی میں 2000 دیے تھے، آپ نے اگر 1000 دیے میں آپ سے ناراض ہو جاتا ہوں، دل ہی دل میں ناراض ہو جاتا ہوں، اور میں یہ امید رکھتا ہوں کہ میں نے 2000 دیے تھے سال گزشتہ آپ کے بیٹے کی شادی میں، آپ 3000-4000 تو دیں میری بیٹی کی شادی میں. یہ صفت اچھی نہیں ہے. ہدیہ ہوتا ہے محبت کو بڑھانے کے لیے، اس جذبے کی وجہ سے، اس نیت کی وجہ سے یہاں محبت نہیں، کدورت پیدا ہوتی ہے، عداوت پیدا ہوتی ہے، دشمنی پیدا ہوتی ہے. یہ جذبہ اچھا نہیں ہے اور یہ صفت اچھی نہیں ہے. غریب کا صدقہ امیر کے لیے ہدیہ بن سکتا ہے، غریب کا صدقہ امیر کے لیے ہدیہ بن سکتا ہے. کیا مطلب ہے؟ یہ غریب کو کسی نے صدقہ دیا، صدقہ صدقہ ہوتا ہے، مالدار کے لیے کھانا جائز نہیں، غریب کو دیا گیا صدقہ، غریب نے قبول کر لیا، اب وہ غریب اسی چیز کو ہدیے کے طور پہ کسی مالدار کو پیش کرے، جائز ہے. ہاتھ بدلنے سے حکم بدل جاتا ہے، ہاتھ بدلنے سے مسئلہ بدل جاتا ہے. وہ غریب کے لیے صدقہ تھا، لیکن جب غریب ایک امیر کو دے رہا ہے وہی چیز، اس کی حیثیت ہدیے کی ہو جاتی ہے. آپ نے مشہور حدیث سنی ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں داخل ہوئے، دیکھا ہانڈی میں گوشت پک رہا، ہانڈی میں کچھ پک رہا ہے، آپ نے پوچھا کیا پک رہا ہے؟ گھر والوں نے بتایا کہ گوشت ہے، گوشت ہے جو صدقے کا ہے، جو بریرہ کو صدقے میں دیا گیا ہے. بریرہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آزاد کردہ لونڈی تھی، کہا کہ یہ بریرہ کو صدقے میں دیا گیا گوشت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لے آؤ، ہوا لہا صدقہ ولنا ہدیہ، کہا کہ بریرہ کے لیے وہ صدقہ ہے اور بریرہ کی جانب سے ہمارے لیے وہ ہدیہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹھ کر کھایا باقاعدہ، پتہ چلا کہ غریب کو دیا گیا صدقہ، وہ اگر غریب کسی صاحب حیثیت کو دیتا ہے وہ اس کے لیے ہدیہ بن جاتا ہے. جیسے ہم، کسی نے غریب کو زکات دی، کسی نے غریب کو زکات دی، اسی غریب کے گھر ہم چلے گئے، وہ اسی زکات کے پیسوں سے چائے بنا کے پلاتا ہے، ہم بولیں گے زکات کھا لیے؟ بالکل نہیں، وہ ہمارے لیے جائز ہے. تو غریب کا صدقہ اس کی جانب سے امیر کے لیے ہدیہ بن سکتا ہے. اسی طرح سے حضرات، ایک مسئلہ یہ بھی، ہدیے کو ہدیہ کیا جا سکتا ہے؟ آپ نے مجھے کوئی چیز ہدیے میں دی، کیا میں وہی چیز کسی دوسرے کو ہدیہ کر سکتا ہوں؟ بالکل جائز ہے. بعض لوگ اسے غیر مناسب سمجھتے ہیں یا ناجائز کہتے ہیں، ایسی بات نہیں ہے. ہاں، جس نے ہدیہ دیا ہے اس کے جذبات کا لحاظ رکھنا ضروری ہے. اگر سامنے والا جس نے کہ مجھے ہدیہ دیا اس کو برا لگے گا، تو اخلاقی تقاضا ہے کہ میں اس ہدیے کو آگے نہ بڑھاؤں، اپنے ہی پاس رکھوں. ورنہ فی نفسی ہی ایک مسئلے کے طور پر اگر دیکھا جائے، تو جو چیز ہدیے میں آتی ہے ہم تک، اسی چیز کو ہم دوسروں کو بطور ہدیہ دے سکتے ہیں، پیش کر سکتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں یہ خاتون صحابیہ حاضر ہوئی، اور حاضر ہو کر انہوں نے کہا اے اللہ کے نبی، یہ چادر ہے جو میں نے پورے اہتمام سے اپنے ہاتھ سے خاص آپ کے لیے بنائی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ چادر قبول کی، گھر کے اندر تشریف لے گئے، اور چادر زیب تن کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم باہر آئے. بہت اچھی لگ رہی تھی، بہت عمدہ تھی، بہت اچھی لگ رہی تھی، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ چادر بہت پسند بھی آئی. تو صحابہ کے درمیان آپ اس چادر کو پہنے ہوئے موجود تھے. ایک صحابی نے کہا اللہ کے نبی، مجھے دے دیجئے چادر، یہ چادر جو آپ کو پسند آئی ہے مجھے دے دیجئے. پیارے نبی، کسی سائل کے جواب میں آپ نے زندگی میں کبھی لفظ نہیں فرمایا. جیسے یہ صحابی نے مانگا، گھر کے اندر تشریف لے گئے
وہ چادر اتارے، لپیٹ کر لائے اور لا کے صحابی کے حوالے کر دی، اور سارے صحابہ نے ان صحابی کو ٹوکا اور کہا کہ تم نے اچھا نہیں کیا، تم نے اچھا نہیں کیا، ایک چادر جو اس خاتون نے بڑی عقیدت سے نبی کے لیے بنائی تھی اور جو پیارے نبی کو پسند آ چکی تھی، آپ پہن چکے تھے اور تم نے آگے بڑھ کر مانگ لی، تم کو معلوم ہے کہ پیارے نبی کسی کو نہیں نہیں بولتے۔ صحابی نے کہا لوگوں صحیح بات ہے، تمہاری بات بھی صحیح ہے، لیکن میری نیت اور میرا جذبہ پہلے وہ سنو۔ کہا کہ میں نے یہ چادر پہننے کے لیے نہیں مانگی ہے، یہ چادر جو نبی کو پسند آ چکی ہے، میں چاہتا ہوں کہ کل جب میرا انتقال ہو تو مجھے اس میں کفن دیا جائے، میرے کفن کا حصہ بنے یہ چادر، میں نے اس لیے مانگی ہے۔ راوی حدیث کہتے ہیں کہ جب ان صحابی کا انتقال ہوا تو اسی چادر میں ان صحابی کو کفن دیا گیا۔ اس واقعے سے جہاں بہت ساری باتیں ثابت ہوتی ہیں، وہیں یہ مسئلہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ ہمیں جو چیز ہدیے میں آتی ہے ہم دوسروں کو وہ چیز ہدیے میں دے سکتے ہیں۔ صحابیہ نے جو چادر نبی کو ہدیے میں دی تھی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی چادر اپنے ایک ذلیل القدر صحابی کو ہدیے میں دی۔ اسی طرح سے حضرات، غیر مسلم حضرات، غیر مسلم احباب، ہم جس معاشرے میں رہتے ہیں ہمارے لیے مسئلہ بہت اہمیت کا حامل ہے۔ غیر مسلم کو ہدیہ دیا جا سکتا ہے کیا؟ یا غیر مسلم کا ہدیہ قبول کیا جا سکتا ہے کیا؟ کتب احادیث میں کئی ثبوت ہیں اس بات کے کہ غیر مسلم ہدیہ دے قبول کر سکتے ہیں اور غیر مسلم کو ہدیہ دے سکتے ہیں۔ بادشاہ مصر جس کا لقب تھا مقوقس، مقوقس مصر نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ہدیہ بھیجا۔ کرسچن تھا بادشاہ، وہ مصر کا بادشاہ کرسچن تھا، اس نے پیارے نبی کی خدمت میں ہدیہ بھیجا، ایک تو خچر بھیجا، ایک خچر، اور دوسرا ماریا قبطیہ رضی اللہ عنہا اور ان کی بہن سیرین، یہ دو بہنوں کو مقوقس مصر نے، مصر کے بادشاہ نے پیارے نبی کی خدمت میں ہدیہ کیا تھا۔ ماریا قبطیہ رضی اللہ عنہا کو پیارے نبی نے اپنے پاس اپنی لونڈی کے طور پہ رکھ لیا، اور انہی کے بطن سے حضرت ابراہیم کی ولادت ہوئی تھی جو 18 مہینے کی عمر میں وفات پا گئے تھے، اور جو ان کی بہن تھی سیرین، سیرین کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دربار کے شاعر حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ کو گفٹ کر دیا، حضرت حسان رضی اللہ عنہ کے پاس رہی سیرین۔ اور جو خچر بادشاہ نے ہدیہ کیا تھا، اس خچر کو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدت تک استعمال کرتے رہے۔ پتہ چلا کہ غیر مسلم کا ہدیہ قبول کیا جا سکتا ہے، اور جیسے کیا جا سکتا ہے ویسے غیر مسلم پڑوسی کو، غیر مسلم دوست کو، غیر مسلم بزنس پارٹنر کو وہ ہدیہ دیا بھی جا سکتا ہے۔ بخاری شریف کی حدیث ہے، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے ایک ریشمی لباس بڑا ہی عمدہ بکتے ہوئے دیکھا، پیارے نبی سے کہا اللہ کے نبی یہ ریشمی لباس بہت اچھا ہے، آپ لے لیجئے نا تاکہ آپ جمعہ کے دن پہن سکیں، اور جب وفد آپ کی خدمت میں آتے ہیں اس لباس کو پہن کر آپ وفود کا استقبال کر سکیں۔ آپ نے کہا کہ ھذا لباس من لا خلاق له فی الاخرہ، کہ آخرت کے طلبگار بندوں کے لیے ایسا قیمتی لباس زیب نہیں دیتا ہے۔ بعد میں پیارے نبی نے وہی لباس، کیونکہ پیارے نبی کے پاس وہ ہدیے میں آ گیا وہ لباس، تو پیارے نبی نے حضرت عمر کو ہدیے میں بھیجا۔ حضرت عمر نے کہا اللہ کے نبی آپ نے تو فرمایا تھا کہ یہ آخرت کے طلبگاروں کو زیب نہیں دیتا، آپ نے مجھے ہدیے میں بھیجا ہے۔ آپ نے کہا میں اس لیے نہیں بھیجا ہوں کہ تم پہنو، یا تو اس کو بیچ دو، بیچ کے دو پیسہ کما لو، یا کسی کو ہدیہ کر دو۔ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے ان کے رشتہ دار بھائی جو غیر مسلم مکے میں رہا کرتے تھے، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے اپنے ایک رشتہ دار غیر مسلم بھائی کو مکے میں تحفے کے طور پہ یہ جوڑا بھیج دیا۔ پتہ چلا کہ غیر مسلم کو ہدیہ دیا جا سکتا ہے۔ ابو داؤد وغیرہ کی حدیث ہے، صحابی رسول عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ عنہ کے گھر بکری ذبح ہوئی، تو گھر کے اندر آئے عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ عنہ، آ کے گھر والوں سے پوچھا اہدیتم لجارنا الیہودی،
کہ جو بکری ذبح ہوئی ہے ہمارا جو پڑوسی یہودی ہے بکری کا گوشت ہدیے میں بھیجا کہ نہیں تم لوگوں نے، جلدی بھیجو. حضرت عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ عنہ نے بکری کے گوشت کا ہدیہ اپنے یہودی غیر مسلم پڑوسی کے گھر بھیجوایا، پتہ چلا کہ ہدیے کا لین دین غیر مسلم کے ساتھ کرنا جائز ہے. ایک اہم مسئلہ، ہدیے کو ہدیہ ہونا چاہیے، ہدیے کو رشوت نہیں بننا چاہیے. جہاں ہدیہ رشوت بن جائے تو وہاں ہدیہ کا لین دین ناجائز ہے. یہ کہاں ہوتا ہے؟ عہدیدار منصبدار اپنے ماتحتوں سے ہدیہ لے، کالج کا پرنسپل ہے وہ اساتذہ سے ہدیہ لے یا اپنے اسٹوڈنٹ سے ہدیہ لے. یہاں ہدیہ رشوت بن سکتا ہے. کیسے؟ میں پرنسپل ہوں، ایک اسٹوڈنٹ نے مجھے ہدیہ دیا، میں نے ایکسیپٹ کر لیا، قبول کر لیا. کل وہ اسٹوڈنٹ جب وہ لیو لینے کے لیے میرے پاس آتا ہے تو میں اسے نئی نہیں بول سکتا، اس لیے کہ میں اس کے احسان پہلے دبا ہوا ہوں، اس نے مجھے ہدیہ دیا ہوا ہے، اس کے ہدیے کی وجہ سے میں اسے چھٹی دے دیتا ہوں. اور وہی دوسرا اسٹوڈنٹ آتا ہے جس نے مجھے کبھی ہدیہ نہیں دیا، میں اسے دھڑے سے کہہ دیتا ہوں نہیں چھٹی نہیں، جاؤ بیٹھو. ہدیہ رشوت بن سکتا ہے. جہاں ہدیہ رشوت بن جائے وہاں ہدیہ ناجائز ہو جائے گا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک شخص کو ابن اللطبیہ نام بتایا جاتا ہے، پیارے نبی نے زکات وصول کرنے کے لیے بھیجا. زکات وصول کرنے کی ذمہ داری بہت عظیم ہوتی ہے، صحیح کیلکولیشن کرنا ہر شخص کے مال کا، ہر شخص کے جانوروں کا، اور مناسب مال لینا جتنا کہ لینا چاہیے. تو اگر یہ زکات وصول کرنے والا لوگوں کے ہدیے ایکسیپٹ کر لے، لوگوں کے ہدیے قبول کرنے لگ جائے، تو جو لوگ اسے ہدیہ دے رہے ہیں ان کا کیلکولیشن کرنے میں کچھ رعایت کر سکتا ہے وہ. اس لیے شریعت نے زکات وصول کرنے والوں کے لیے کسی بھی شخص کا ہدیہ قبول کرنا منع کر دیا. تو ایسے ابن اللطبیہ یہ صاحب گئے اور زکات وصول کر کے لائے اور پیارے نبی کے حوالے زکات کا مال کیا، اور ایک چیز اپنے لیے خاص کر لیے، کہا یہ تمہارا زکات کا مال ہے اور یہ چیز مجھے ہدیے میں دی گئی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سخت برہم ہوئے اور سخت غصہ ہوئے. آپ نے کہا اپنے ماں باپ کے گھر بیٹھے رہتے اور پھر دیکھتے کہ یہ ہدیہ تم تک کیسے چل کے آتا. آپ نے کہا وہ بھی جمع کرو، اس ہدیے کو بھی بیت المال میں انہیں باقاعدہ جمع کرنا پڑا. ہدیہ جہاں رشوت بن جائے ہدیہ ہدیہ نہیں رہتا اور اس کا تعامل اور اس کا لین دین ناجائز ہو جاتا ہے. اس سے ایک اور ضروری مسئلہ، جس کو ہم نے قرض دیا ہے یا یوں کہ جس کو ہم نے قرض دیا ہے، جس نے ہم سے قرض لیا ہے ان کا ہدیہ لینا ہمارے لیے ناجائز ہے. میں نے آپ سے قرض لیا ہے، میں نے آپ سے قرض مانگا، آپ نے مجھے قرض دے دیا، اب میں کل آپ کو کوئی چیز ہدیے میں لا کے دیتا ہوں تو آپ کے لیے ناجائز ہے وہ چیز، وہ ہدیہ حرام ہے، کیونکہ وہ ایک طرح کا سود ہے. وہ میں ہدیہ کیوں دے رہا ہوں، کیوں ہدیہ دینے کا خیال آیا؟ چونکہ میں نے آپ سے قرض لیا ہے، قرض کی وجہ سے آپ کو ہدیہ دینے کا خیال آیا میرے دماغ میں. اور ربا کسے کہتے ہیں، سود کسے کہتے ہیں؟ ہر قرض پر جو فائدہ حاصل ہوتا ہے اسی کو سود کہتے ہیں. سلف صالحین کے بارے میں آتا ہے کہ وہ جس کو قرض دیتے تھے اس کے گھر کے سائے میں بھی نہیں کھڑے ہوتے تھے، جس کو قرض دیتے تھے اس کے گھر کے سائے میں بھی نہیں کھڑے ہوتے تھے کہ میں نے اس کو قرض دے رکھا. ہاں اگر میرے آپ کے درمیان پہلے سے ہدیے کا لین دین رہا ہے، پہلے سے میں آپ کو دیتا رہا ہوں تو کوئی حرج نہیں، میں آپ سے قرض لینے کے باوجود میں آپ کو دے سکتا ہوں، کیونکہ پہلے سے ہمارے درمیان ہدیے کا لین دین اور اس کا معمول رہا ہے. میں نے کبھی آپ کو ہدیہ نہیں دیا اور کبھی خیال نہیں آیا، اور آیا ہے تو اب جب آپ نے مجھے قرض دیا ہے میں آپ کو ہدیہ دیتا ہوں، تو یہاں نام ہدیہ ہے اور اس کا حکم سود کا ہے. اسی لیے جس کو ہم نے قرض دیا ہے اس کا ہدیہ قبول کرنا بھی ناجائز ہے. تو بہرحال حضرات یہ کچھ تعلیمات ہیں جو ہدیے سے متعلق، تحفے سے متعلق، جیسے ہم نے کہا کہ جن رشتہ داروں سے ہمارے تعلقات بگڑے ہوئے ہیں، جن پڑوسیوں سے ہمارے تعلقات بگڑے ہوئے ہیں، جن دوست و احباب سے ہمارے تعلقات بگڑے ہوئے ہیں، یہ ہدیہ پل کا کام کرتا ہے، برج کا کام کرتا ہے. آپ آگے بڑھ کے بات نہیں کر سکتے ہو، اتنا کرو کہ اس رشتہ دار کے گھر کوئی ہدیہ بھیج دو، اس پڑوس کے گھر کوئی تحفہ بھیج دو، اس دوست کے گھر کوئی تحفہ بھیج دو. یہ تحفہ
یہ ہدیہ ہمارے اور آپ کے تعلقات کو استوار کرنے اور بگڑے ہوئے تعلقات کو بنانے میں بڑا کردار ادا کرتا ہے. یہ عظیم اخلاقی تعلیمات ہیں جن کا ہم سب کو لحاظ رکھنا چاہیے. رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو کتاب و سنت کی ان تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم.